بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا والدین کے لیے، ماں باپ کے لیے اپنے بچوں کے نام سے بھی قربانی کرنا ضروری ہے؟ بہت اہم مسئلہ ہے، آج کل یہ مسئلہ چل رہا ہے، تو یاد رکھیں. جیسے کہ فتجب التضحیہ عن نفسہ لا عن طفلہ، الدر المختار مع رد المختار میں جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 315 پہ یہ عبارت موجود ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ قربانی اسی پہ واجب ہے جو صاحب نصاب ہو اور بچہ نہ ہو، اور اگر بالغ ہے تب جا کر ہو، اگر وہ بچہ ہے نابالغ ہے تو اس پہ قربانی ضروری نہیں ہے. اور قربانی کس کے لیے؟ خود وہ اپنی طرف سے قربانی کرے گا تب. لیکن یاد رکھیں، جیسے جو حضرات یہ سمجھ رہے ہیں، میں کیا کہنا چاہتا ہوں وہ سمجھیں، جو حضرات یہ سمجھ رہے ہیں کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی طرف سے بھی قربانی کرنا، ان کا بھی نام دینا قربانی کے جانور میں حصہ لینا ضروری ہے ہمارے اوپر، والدین سمجھ رہے ہیں، ماں باپ سمجھ رہے ہیں، یہ غلط سوچ ہے آپ کی، یہ سوچ آپ کی غلط ہے. صحیح بات یہ ہے کہ بچے اگر نابالغ ہیں تو ان کی طرف سے قربانی ضروری نہیں ہے. ہاں، اگر آپ قربانی ان کی طرف سے دینا چاہتے ہیں، آپ ان کی طرف سے حصہ لینا چاہتے ہیں، لے سکتے ہیں، وہ تو آپ کی مرضی ہے. آپ اگر کسی کی طرف سے بھی دینا چاہیں گے، حصہ لینا چاہیں گے، لے سکتے ہیں، وہ تو آپ کی مرضی کی بات ہے. لیکن واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے بچوں کی طرف سے قربانی کرنا والدین کے لیے، ماں باپ کے لیے. اور اگر بچے بالغ ہیں، خود کماتے ہیں، خود ان کے پاس اتنا مال ہے کہ جس سے ان پہ قربانی ضروری ہو جائے، تو وہ خود اپنی قربانی کریں گے، آپ پہ ضروری نہیں ہے. اگر بچہ قربانی نہیں کر رہا ہے، اس پہ قربانی ضروری ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ ماں باپ کے لیے اس کی جگہ قربانی کرنا ضروری ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے. ماں باپ اگر اس سے اجازت لے کر بچے کی طرف سے کر دیتے ہیں، بچہ صاحب نصاب تھا تو، بچے سے مراد ہے بالغ ہونا، اگر اتنا پیسہ اس کے پاس تھا پھر بھی وہ قربانی نہیں کر رہا ہے، والدین اس کی طرف سے اجازت لے کر قربانی کر لیتے ہیں، وہ اجازت دے دیتا ہے، تو پھر اس صورت میں اس کا وجوب ثابت ہو جائے گا، اب اس کو گناہ نہیں ملے گا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ ماں باپ بچوں کی طرف سے قربانی کریں گے، ان کے لیے ضروری ہے قربانی کرنا، یہ غلط سوچ ہے. ہاں، قربانی کر سکتے ہیں، اگر اتنا مال آپ کے پاس ہے، بچوں کی طرف سے قربانی آپ کریں گے، کریے، کون منع کرتا ہے آپ کو. بہرکیف مسئلہ سمجھیے گا، ایک ہے ضروری ہونا، ایک ہے ضروری نہ ہونا، یہ مسئلہ میں بتانا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.